أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آسک وظائف ٹیچر چینل کے معزز سامعین اور امت مسلمہ کی مقدس ماں و بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید کرتی ہوں کہ اللہ کریم کے فضل و کرم کے ساتھ تمام مسلمان بھائی بہنیں خیر و عافیت سے ہوں گے معزز ناظرین و حاضرین بہت ہی پاورفل عمل آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہی ہوں 14 اور 15 ربیع الاول شریف کا خاص وظیفہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گی 16 ربیع الاول کا وظیفہ پہلے ہی ویڈیو میں اپلوڈ کر دیا گیا تھا کیونکہ وہ بہت ہی بابرکت اور پاورفل عمل ہے اس لیے اس ویڈیو کو پہلے شیئر کر لیا گیا کہ تاکہ ہر مسلمان 16 ربیع الاول سے پہلے پہلے یہ وظیفہ ہر مسلمان تک پہنچ جائے اور ہر عام و خاص بندہ یہ وظیفہ کر کے اپنی تمام پریشانیاں اور مشکلات کو حل کر سکے لہٰذا آج 14 اور 15 ربیع الاول کا خاص وظیفہ ہے تمام مسلمانوں نے خلوص نیت کے ساتھ اس ایک تسبیح کو پڑھ لینا ہے انشاءاللہ ایک دن کا عمل ہوگا اور ہزاروں حاجتیں پوری ہوں گی اس ایک عمل سے اللہ تبارک و تعالی آپ سے محبت کرے گا ساتھ میں آسمان سے نصیب چمک کر اترے گا قسمت مقدر تقدیر ہر ایک چیز بدل جائے گی اللہ کے خاص کرم سے اگر آپ کی ہزاروں کے برابر بھی پریشانیاں ہوں گی تو انشاءاللہ فوراً حل ہو جائیں گی ناممکن سے ناممکن کام بھی ممکن اور آسان ہوں گے ہر مشکل حل ہوگی اللہ کے خاص کرم سے اگر آپ لاکھوں کروڑوں کی بھی قرض دار ہوں گے تو بفضل خدا آپ کا قرض اتر جائے گا اور اگر آپ کے گھر میں کوئی ایسا مریض ہے جو ڈاکٹر نے الا علاج قرار دیا ہے تو آپ انشاءاللہ اس خاص تسبیح کو پڑھ کر اس مریض کو پانی پلائیں ربیع الاول شریف کی برکت سے آپ کا ہر وہ مریض جو لا علاج تھا صحت یاب ہو جائے گا اور اس کے علاوہ اگر آپ کو نیک اور اچھے رشتوں کی ضرورت ہے تو یہ خاص وظیفہ کریں انشاءاللہ نیک اور اعلیٰ خاندان کے رشتے آپ کے لیے حاضر ہوں گے اولاد فرما بردار ہوگی بے فرمان اولاد کو بنانے کے لیے بھی فرما بردار بنانے کے لیے بھی یہ خاص وظیفہ ہے لہٰذا عمل توجہ کے ساتھ سن لیں کہ عمل کیسے کرنا ہے ویڈیو کو لائک کر لیں چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ مستقبل میں اپلوڈ ہونے والے بابرکت وظائف کا نوٹیفیکیشن فوراً آپ تک بر وقت پہنچ سکے اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں درمیان میں ہاتھ کی انگلیوں کے پوٹوں پر گن کر 41 مرتبہ اللہ تبارک و تعالی کا خاص نام یا مسبب الاسباب کا ورد کریں جب 41 مرتبہ ہاتھ کے پوٹوں پر یا مسبب الاسباب پڑھیں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ کی ذات ایک ایسا سبب پیدا کر دے گا کہ آپ کی مانگی ہوئی ہر دعا قبول ہوگی ہزاروں حاجتیں پوری ہوں گی اور اللہ تبارک و تعالی آپ سے اس قدر محبت فرمائے گا کہ آپ کی مقدر تقدیر قسمت سب کچھ بدل جائے گا اس ویڈیو خاص کو لائک کر کے ثواب کی نیت سے ضرور شیئر کریں تاکہ امت مسلمہ کا ہر فرد اس بابرکت عمل سے فائدہ اٹھا سکے اللہ تبارک و تعالی تمام مسلمانوں کی پریشانیاں مشکلات مالی حل مشکلات تنگ دستی مفلسی غربت سے نجات فرمائے ہر مسلمان کے مسائل حل فرمائے اللہ تبارک و تعالی تمام مسلمانوں کا حامی و مددگار ہو فی امان اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ